الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة میرے محترم دینی بھائیو اور قابل احترام ماں اور بہنوں ایک بہت ہی مبارک مجلس میں آج ہم یہاں جمع ہیں اور بہت ہی اہم اور عظیم شان عنوان ہے اور آج کا یہ جو پروگرام یہاں پر منعقد کیا گیا ہے بہت ہی مبارکباد کے حقدار ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس کا اہتمام کیا ہے اور یہ کوشش ہے جس کے ذریعے سے والدین اور اساتذہ کو اس چیز کی فکر دلائی جائے کہ اولاد یا طلبۃ العلم کی تربیت کتنی ضروری ہے اور اس تربیت کا اہتمام کیسے کرنا چاہیے، کن اصولوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے، دنیا اور آخرت میں اس کے کیا فوائد ہیں، بچوں میں بگاڑ کیسے پیدا ہوتا ہے، اس کی اصلاح کیسے ہونی چاہیے، ایک بہت بڑا موضوع ہے۔ ہر گھر میں بچے ہوتے ہیں اور نکاح کے بعد عموماً انسان کو اولاد ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے اولاد دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا فرماتا ہے، کسی کو دونوں دیتا ہے، کسی کو دونوں نہیں دیتا ہے۔ لیکن عام انسانیت کا ہمیشہ سے معاملہ یہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اولاد پاتی ہے، لیکن اولاد کا پانا جہاں ایک نعمت ہے وہیں ایک ذمہ داری بھی ہے، اور اس ذمہ داری کے سلسلے میں آخرت میں اللہ کے ہاں پوچھ بھی ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو ایک ایسی آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس بات کا حکم دیا، ایمان والوں کو اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچائیں۔ جہنم کی آگ سے کیسے بچائیں؟ کیونکہ جہنم کی آگ آج ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، لیکن ذرا غور کریں کہ اگر دنیا میں دنیوی آگ اگر کسی کے گھر کو لگ جائے تو وہ کبھی بے فکر نہیں ہوتا ہے۔ ایک آدمی آفس میں ہو، دکان میں ہو، مسجد میں ہو، اگر اس کو خبر ملے کہ آپ کا گھر جل رہا ہے، وہ آدمی دوڑا دوڑا اپنے گھر کو جائے گا، سارے کام سب کچھ چھوڑ کے جائے گا، اور سب سے پہلے اس بات کی فکر کرے گا کہ اس کے گھر کی آگ بجھے، کیونکہ وہ اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے، اپنی جان، گھر والوں کی جان کی اور اپنے سارے ساز و سامان کی اس کو قدر ہے، بلکہ بعض اوقات وہ گھر جلنے دیتا ہے لیکن گھر والوں کو بچا لیتا ہے۔ دنیا کی آگ سے بچانا اگر اہم ہے، جو ختم ہونے والی ہے، جس کی شدت کم ہے، تو جہنم کی آخرت کی آگ سے بچانا زیادہ ضروری ہے، اس لیے کہ اس کی آگ ختم ہونے والی نہیں ہے اور وہ آگ دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ سخت ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے کیسے بچائے؟ اس لیے کہ آگ تو اب ہمارے سامنے موجود نہیں ہے۔ تو جواب یہ ہے کہ اس آگ میں جانے والی چیزیں، اس آگ میں لے جانے والی جو اسباب ہیں، ان اسباب سے انسان اپنے گھر والوں کو بچائے تو یہی ان کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ آپ نے گھروں میں دیکھا ہوگا کہ چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں دروازے میں ایک آڑ لگا دیتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ آڑ ہے، اگر یہ بچہ دروازے کے باہر نکل گیا، ہو سکتا ہے باہر کسی گاڑی سے ٹکرا جائے، باہر سے اچانک کوئی گاڑی چلی جائے اور اس کے ساتھ میں ایکسیڈنٹ ہو جائے، تو والدین یہ کرتے ہیں کہ بچے کے لیے ایک لکڑی کا ایک رکاوٹ ڈال دیتے ہیں تاکہ بچہ باہر نہیں جا سکے۔
انجام سے بچانے کے لیے اسباب اختیار کیے جاتے ہیں۔ یہی بات اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کہی ہے کہ جہنم انجام ہے، اس برے انجام سے بچانے کے لیے کچھ اسباب اختیار کرنے چاہیے۔ اور یہ کیا ہے؟ اس سلسلے میں علی ابن طالب ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کی ایک حدیث ہم کو ملتی ہے، ایک روایت ہے جس کو امام حاکم نے روایت کیا ہے۔ عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ فی قوله عز وجل قو انفسکم و اہلیکم نارا، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کہ بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے، اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ علموا انفسکم و اہلیکم الخیر، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ گی تو کیسے بچاؤ گے؟ ان کو خیر کی تعلیم دو۔ ایک انسان جہنم میں جاتا ہے گناہوں کی وجہ سے، اور گناہ ہوتے ہیں جہالت کی وجہ سے، خواہشات کی وجہ سے۔ خواہشات کی اصلاح کے لیے بھی علم چاہیے اور جہالت سے بچنے کے لیے بھی علم چاہیے۔ لہٰذا اگر بچوں کو، گھر والوں کو خیر کی تعلیم دی جائے، ان کو اچھائیاں سکھائی جائیں شروعات ہی سے، اگر گھر کی بنیاد ہی خیر پر ہو اور گھر میں خیر کی تعلیم کا نظام ہو، دین سکھانے کا نظام ہو، تو گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا، اور جب گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا تو پھر جہنم سے حفاظت اپنے آپ ہو جائے گی۔ اس اعتبار سے جہنم سے بچنے کے لیے خیر سکھانا یہ سبب کے درجے میں ہے۔ اگر آپ نے یہ صحیح ڈھنگ سے کر لیا تو جس چیز سے آپ ڈر رہے ہو وہ اس چیز سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ آج دنیا میں آپ دیکھیے، ماں باپ سوچتے ہیں کہ اگر ہمارا بچہ آج پڑھ لکھ کے کچھ نہیں کیا، اس نے اسکول نہیں گیا، تو کیا ہوگا؟ کل اس کو جواب نہیں ملے گا، جواب نہیں ملا تو کنگال رہے گا، اس کے پاس دنیا نہیں آئے گی، وہ محتاج ہو جائے گا، وہ فقیر بن جائے گا۔ اس فقیری کے ڈر سے جو 20-25 سال کے بعد کا ڈر ہے، آج ہی سے وہ فکر کرتے ہیں، اور نرسری اور اس کے بعد نہ جانے کون سی کلاسز سے ہوتا ہوتا 10ویں، پھر 15ویں، اور نہ جانے کتنی پڑھتا ہے، اس کے بعد میں جا کر وہ کچھ بنتا ہے، کبھی کچھ ملتا ہے، کبھی نہیں بھی ملتا ہے۔ لیکن آدمی 15-20 سال بعد کی چیز سے ڈر کے آج سے شروعات کرتا ہے۔ قیامت اور جہنم سے کے ڈر سے آدمی کو چاہیے کہ وہ آج ہی شروعات کرے، اس لیے کہ وہ مسئلہ زیادہ بڑا مسئلہ ہے۔ بہرحال اس چیز سے بات معلوم ہوتی ہے، اس روایت سے، کہ جہنم سے بچنے کے لیے خیر کی تعلیم ضروری ہے۔ اگر اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچانا ہے تو اس کے لیے ہم کو گھر والوں کو خیر کی تعلیم دینی پڑے گی۔